یه جگه رجیستریشن دی آفیس نو رجیستر دکھائیں گے یہ کمپیوٹر تو رکھا ہوا اس میں کیا ہوتا کرتے ہیں کوئی ہے انٹری کا ریکارڈ ہاں جی سر دکھائیں زیادہ تر مزدور آتے ہیں یہ مسجد یہ مین اکوموڈیشن السلام علیکم السلام علیکم چلو شکر ہے ہیٹر لگایا ہو سولیا ٹھیک مزدوری کے لیے آئے ہو السلام علیکم کدھر سے آپ ہم چار سجے سے اچھا چار سجے کیسا کام مل رہا ہے آج کل بس جی مزدوری مل جاتی ہے ان شاء اللہ ملے گی ابھی ہم کر رہے ہیں آہستہ آہستہ نکلنی اور آپ کو ملے گی ان شاء اللہ کدھر سے سارے بنیر سے ادھر ہی ہم تو ادھر بیٹھا تھا وہ آیا اس کا کیا نام تھا فیصل جاوید فیصل جاوید صاحب بھائی آج تو ملے ہمارے مہمان پورا ہو گئے آپ روزانہ ادھر آتے ہیں ہاں جی صاحب روزانہ آتے ہیں کدھر سے آئے وہ ہم تو چکش آزاد سے آئے نہیں اور ادھر ہی رہے تو پیچھے کدھر سے پیچھے ہم چار سال ایک آئے اچھا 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 کام مل رہا ہے آج کل نوکریاں مل رہی ہیں تھوڑا کام دو سر سردی میں نہیں سردی ہے اور تھوڑا سا مطلب جو ہے نا کام ہو رہا ہے دو تین مہینے میں ابھی سردی ہے نا تو گرمی شروع ہو جائے گی ان شاء اللہ سر دسمبر جنوری فروری اس کے موسم میں کام بالکل نہیں سردی کا موسم دن چھوٹا ہے اسی وجہ سے لوگ کام نہیں کرتے کام روک اسی وجہ سے کام نہیں ملے گا ان شاء اللہ کام ملے گا اب ہم کافی یہاں کنسٹرکشن بھی تو روکی ہوئی ہے نا ابھی تک اس کو بھی کرے گا ان شاء اللہ کام ملے گا السلام علیکم السلام علیکم کھانا شانا ٹھیک ہے یہاں ہاں